نحمدہو و نصلی علی رسول. ایک اور بہت گناہ جو کبیرہ گناہ ہے اور اس پر بہت سخت وعیدیں ہیں وہ ہے جاندار کی تصویر بنانا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان من اشد الناس عذابا یوم القیامة المصورون, قیامت کے دن سب سے سخت ترین عذاب تصویر بنانے والے کو ہوگا. تصویر سے مراد کسی جاندار کے چہرے کی تصویر, آنکھ ناک کان سمیت جو چہرہ ہے اس کی تصویر بنانا. اس پر صحابہ کرام کا اتفاق ہے کہ بے جان چیزوں کی تصویریں بنانا جائز ہے. پوری امت کا اس پر اتفاق ہے, احادیث میں اس کی اجازت ہے. البتہ چہرے کی تصاویر بنانا, مکمل چہرہ چاہے وہ جانور کا ہو چاہے وہ انسان کا ہو, حرام ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث میں فرمایا, صحیح حدیث ہے, کہ جو جاندار کے چہرے کی تصویر بناتے ہیں یضاہئون بہ خلق اللہ, اس سے وہ اللہ کی تخلیق کی مشابہت کرتے ہیں. یقال لہم احیوا ما خلقتم, قیامت کے دن ان سے کہا جائے گا کہ تم نے جو تصویر بنائی ہے اب اس میں روح بھی ڈالو, اللہ کی نقل اتاری ہے, اب اس میں جان ڈالو, اور وہ اب اس میں جان نہیں ڈال سکیں گے. احادیث میں اور بھی اس پر بہت ساری وعیدیں ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس گھر میں کتا یا تصویر ہو اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے تو پردے پر ایک جاندار کی تصویر تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا. امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ یہ تصویروں والوں کو قیامت کے دن عذاب ہوگا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے اس پردے کو پھاڑ کر اس کی تکیہ کی جو ہے وہ چادر بنا لی اس سے. اس حدیث سے علماء نے استدلال کیا ہے کہ تصویر کو اگر پھاڑ دیا جائے تو بھی ٹھیک ہے, یا تصویر کو اگر ایسی جگہ پر ڈال دیا جائے جو پاؤں سے روندی جاتی ہے یا اس کی توہین کی جاتی ہے تو بھی جائز ہے. جیسے قالین کی تصویر ہے یا ایسی جگہ تصویر ہے جہاں پاؤں رکھے جاتے ہیں تو اس میں انشاءاللہ کوئی حرج نہیں ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی کسی نے دعوت کی تو آپ جب گھر تشریف لے گئے تو دیکھا کہ ایک کمرے میں تصویر لٹکی ہوئی ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس کمرے میں داخل نہ ہوئے. اس شخص نے اصرار کیا تو آپ نے فرمایا کلا حتی تکسرہ, میں ہرگز داخل نہیں ہوں گا جب تک تم اس تصویر کو پھاڑ نہیں دیتے اور توڑ نہیں دیتے. تو صحابہ کرام اس معاملے میں اتنی سختی اور اتنی مضبوطی کیا کرتے تھے. تو اس لیے بھائی یہ جو آج کل شادی کی تصاویر لوگوں نے سنبھال کے رکھی ہوئی ہیں اور مختلف تقاریب کی تصاویر سنبھال کر رکھی ہوئی ہیں ان کو پھاڑ دینا چاہیے. تھوڑے دن کی زندگی ہے, لوگ کہتے ہیں کہ یاد تازہ رہے گی. یہ سوچنا چاہیے کہ قبر میں جانے کے بعد سب بھول بھلیاں ہو جاتا ہے, کوئی اپنے ساتھ البم نہیں لے کے جاتا شادی کی. اللہ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے. البتہ آج کل جو ڈیجیٹل تصاویر ہیں ویڈیو کیمرے کی, اس کے بارے میں علماء کا بہت زیادہ اختلاف ہے, دو رائے ہیں علماء کی. بعض حضرات اس کو تصویر کی فہرست میں داخل کرتے ہیں اور بعض اس کو تصویر کی فہرست میں داخل نہیں کرتے, اور دونوں طرف محقق علماء ہیں, دیندار علماء ہیں. لہذا اس بارے میں علماء کے اس اختلاف کی موجودگی میں جو معتدل بات ہے وہ یہ معلوم ہوتی ہے کہ ویڈیو سی ڈی کی جو تصاویر ہیں ان کا غیر ضروری استعمال نہ کیا جائے. البتہ اگر کبھی ضرورت ہو تو پھر انشاءاللہ اس کے استعمال سے اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ گناہ نہیں ہوگا. اسی طرح جو تصاویر حکومت کے قانون کی مجبوری کی وجہ سے بنانی پڑتی ہیں, جیسے پاسپورٹ کی تصاویر, آئی ڈی کارڈ وغیرہ کی, وہ بھی جائز ہیں. جہاں ضرورت نہ ہو لہو و لعب کے طور پہ تصویریں کھچوانا وہ بہرحال گناہ ہے. میں دوبارہ آخر میں وہ حدیث سنا دیتا ہوں, صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من اشد الناس عذابا یوم القیامۃ المصورون, قیامت کے دن سب سے سخت ترین عذاب تصویر بنانے والے کو ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو اس کبیرہ گناہ سے بچنے کی اور توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ, وما علینا الا البلاغ.